हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एजाज सैयद आसफ बशीर चौधरी के हमरा प्रोग्राम टॉक शॉक के लिए। आज के टॉक शॉक में हम तीन अहम तरीन ख़बरों को डिस्कस करने जा रहे हैं, आपको नई मालूमात देने जा रहे हैं। सबसे पहले अफसोसनाक वाक़या हुआ बशाम में, चीनियों पर, हमारे चीनी भाइयों के ऊपर हमला हुआ है दहशतगर्दी का। पस मंज़र क्या हो सकता है मोस्ट लाइकली, उसके ऊपर हम बात करेंगे। फिर हम आपको एक बड़े स्कैंडल के बारे में मालूमात देने जा रहे हैं। मार्च 2023 में एक ख़बर दी थी, एक ख़बर इसी प्लेटफॉर्म से सामने आई थी। उसके बाद एक तहकीकात हुई हैं और बहुत बड़े इंकशाफात हुए हैं। हमारे शहरियों का डाटा चोरी हुआ है, कितने अफराद का डाटा चोरी हुआ है, क्या तहकीकात हुई हैं, तहकीकात मुकम्मल हो गई हैं, किस तरफ मामला जा रहा है, पहली दफ़ा इंकशाफात आपके सामने आएंगे। तीसरे नंबर पर आसफ बशीर चौधरी साहब के पास कमेंट्स हैं, जिस तरह के हमने वादा किया था कि कमेंट्स हम पढ़ेंगे, बिल्कुल पढ़ रहे हैं। और आसफ बशीर साहब का खुसूसी शुक्रिया आप भी अदा करें और मैं भी अदा करता हूँ। आज तबीयत इनकी ठीक नहीं और फिर भी आए हैं। आसफ जी, आप खैरियत से? मैं खैरियत से। आपका चेहरा बता रहा है आपकी तबीयत ठीक नहीं है, मुझे ज़ाती तौर पे भी पता है। हाँ, मुझे कोई असल में एक तो वो आपको पता है मुझे डीप स्लीप नहीं होती ना, स्लीप एपनी है। ऊपर से कुछ रेस्टलेसनेस रही, रातों की नींद, वो सरी इफ्तारी, इस चक्कर में। आसफ साहब, रात को किधर होते हैं आप? बस मैं असल में ना वो सहरी की वजह से मेरा चेंज मुझे है। भाभी से कोई बात करनी पड़ेगी कि आसफ नहीं, वो बशीर तो चौधरी आपको साहब पता है, वो दोस्त हम बैठते हैं थोड़ी देर, थोड़ा आजकल लंबा हो जाता है क्योंकि सहरी खाने के बाद ही वो होता है सोने का। तो कुछ दिन कोर्ट्स में भी आना था, हमारे केसेस थे। अच्छा आसफ, वैसे ना मैं ये सारी बातें एक तरफ अलग, एक तो आप बहुत फार्मल हो जाते हैं तो फिर मैं ये नहीं कि बड़ा परेशान होता हूँ। आप ये बताएं कि वो जो कल एक जुल्म आप करने जा रहे थे, जिस पे मैंने आपको कहा ब्रेक लगाएं, कि इतना मज़ाहिया वाक़या था और फैक्ट के ऊपर वो आप कल प्रोग्राम में जाने लगे, फिर मैंने आपको रोका। आज यार वो सुना दें और मुझे उसी तरह सुनाएं जिस तरह आप सुनाते होते हैं। हाँ, जो लेकिन आपके पास बड़ी खबरें हैं और मैं एक लाइटर। जी छोड़ें, बड़ी खबरें छोड़ें जी, पहले ये वाक़या सुनाएं। कमेंट्स में भी कुछ दोस्त कह रहे थे मेरी खबरें सारी एक तरफ और आपका ये वाक़या एक तरफ, ये मैं आपको बता रहा हूँ। चलें, मैं ज़रूर सुनाता हूँ। लेकिन जी, बड़ी दिलचस्प बात इस तरह से है कि ये जो अवार्ड्स की बंदर बांट होती है, जिसके ऊपर हमने कल भी जिक्र किया, तो उसमें एक बड़ी दिलचस्प बात इस तरह से है कि हमारे यहाँ पे इस्लामाबाद का जो सबसे पॉश सेक्टर समझा जाता है, आसफ साहब उन्हें सुनाने लगे, मुझे सुनाएं। तो वहाँ पे हमारे पास ना एक हकीम साहब हैं, ठीक है जी, और उनकी जो शॉप है वो उसको अगर वो रेंट आउट करें ना तो कम से कम 2.5 से 3 मिलियन उसका रेंट होगा। F7 में ना, F6 में, F6 में, ठीक है। और वो शॉप जो है ना, वो आप जब भी देखेंगे वो बंद होती है। वो शायद 1 घंटा सुबह खुलती है और 1 घंटा कहीं शाम में खुलती है। और हमें नहीं पता कि वो दवाई किस चीज़ की देते हैं, लेकिन नहीं पता। लेकिन मुझे एक बात पता है कि पाकिस्तान के जो 4 सिविल अवार्ड्स हैं उसमें से वो 3 ले चुके हैं। अच्छा, तो ये जितने अवार्ड हैं उन्हें जो है ना हमारे सरबराहान मुमलिकत रहे उन्होंने दिए हैं। एक अवार्ड उन्हें जो है वो जरदारी साहब ने दिया था, ठीक है। एक अवार्ड उन्हें आरिफ अलवी साहब ने दिया था, ठीक है। और एक अवार्ड जो है उन्हें जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने दिया था। ममनून साहब ने कोई अवार्ड नहीं? ममनून साहब ने उन्हें अवार्ड नहीं दिया, शायद वो उनसे कोई दवाई नहीं लेते होंगे। अच्छा। लेकिन अब इसमें हैरानगी की बात यह है कि उनकी जो हैं वो हमें ये बताया गया है कि जो रिकमेंडेशन उनकी आती है वो भी बड़ी स्पेशल साइड से आती है कि जी इनको आपने अवार्ड देना है। तो अब अब हमें नहीं पता कि वो कौन सी वो दवाई देते हैं और कौन से, लेकिन ये रिकॉर्ड की बात है कि 3 अवार्ड वो ले चुके हैं और अब एक अवार्ड जो है वो सिर्फ बाकी रह गया है जो उन्होंने लेना है। तो ये दवाई कौन सी देते हैं? दवाई का भी अब ये है कि जाके पता करने पड़ेगा। आप बताएं दवाई कौन? आई डोंट नो, वो मतलब ऐसी दवाई देते हैं कि जो मतलब सुदूर के लेवल की कोई दवाई देते हैं और वो आई डोंट नो। नहीं, आपने कोई दवाई उनकी इस्तेमाल तो नहीं? मैं तो बता रहा हूँ कि वो तो उनकी शॉप ही बंद होती है। नहीं आसफ साहब, आप वो देखिए, बात बताएं दवाई कौन सी? जो वाकफाने हाल हैं वो बताते हैं कि बहुत ही कोई महंगे हकीम है, बहुत ही महंगे हकीम है और हर बंदा उनसे दवाई ले भी नहीं सकता। अच्छा। लेकिन वो दवाई और देते भी वो थोड़ा सी देर के लिए, सुबह खुलती है उनका जो मतलब है वो, और थोड़ी देर, और अक्सर आप उसे बंद देखेंगे। अच्छा, ये वो वाली दवाई तो नहीं देते जो अक्सर लोग जो है ना
شادی سے پہلے پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ جی آپ نے حکیم کی دوائی لی ہے یا نہیں. اب دیکھیں وہ کوئی بڑی خاص دوائی دیتے ہیں, یہ تو ہمیں نہیں، یہ پتہ ہے اس طرح کہ کی یہ دوائی کوئی ہے. خاص دوائی ہے جو جس پہ انہیں بار بار نوازا بھی جاتا ہے کہ جی آپ زبردست. چلے حکیم صاحب کا نام تو بتائیں, بہت سارے ہو سکتا ہے. نہیں, میرا خیال ہے نام اب نہ لیں تو مناسب بات نہیں ہے, یار, یہ وہ سب کو اندازہ تو ہو حکیم گیا صاحب خوش ہو جائیں ہے. گے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے آپ کو دوائی دے دے. F6 میں شاید آپ کو ایک ہی دکان ملے نا, ایک ہی مطلب ملے وہ حکیم صاحب کا. تو خیر یہ تو ایک لائٹر سائڈ کی بات تھی جو میں کل بتانا چاہ رہا تھا. تو اعزاز یہ بتائیں کہ آج یار یہ بڑا تشویشناک ہے دوبارہ سی پیک, اب جب کہ ہم سوچ رہے تھے کہ اس پہ بڑا کام ہوگا اور پھر ایک اٹیک ہو جاتا ہے. اور لاسٹ ٹائم آپ کو یاد ہے کہ چائنیز نے کہا تھا کہ ہمارے انویسٹیگیٹرز جائیں گے, تو ایک تناؤ کی صورتحال ہوئی. تو آج کیا ہوا ایگزیکٹلی اور یہ کس طرف جا رہی ہیں چیزیں؟ آصف 23 اگست کو 2023 کو غالباً آخری دفعہ واقعہ ہوا تھا, اور اس میں بھی کچھ بندے پکڑے گئے تھے, 4-5 اس میں بھاگ گئے تھے جو ابھی تک مطلوب ہیں. اور آج ہوا یہ ہے کہ ایک گاڑی جو ہے وہ اس خودکش حملہ کیا اس گاڑی نے. ہمارے جو چینی بھائی ہیں ان کی گاڑی جا رہی تھی بشام میں, داسو ڈیم آپ کو پتہ بن رہا ہے, وہاں پہ یہ جا رہے تھے, تو وہاں پہ یہ اٹیک ہوا. اب اس کی ابھی جو انفارمیشن ہے, ظاہر ہے پولیس اس کو پروٹیکٹ کر رہی ہے انفارمیشن کو, اور جو ہی میرے پاس انفارمیشن آئے گی ہم ظاہر ہے دیں گے. لیکن ایک بات اس پہ آصف جی طے ہے کہ یہ جو اٹیک ہے نا پاکستان میں چینی باشندوں کے اوپر, یہ پاکستان کے اوپر اٹیک ہے. کیوں؟ پاکستان کے اندر چین سب سے بڑی انویسٹمنٹ کر رہا ہے BRI کی, یہ جسے ہم سی پیک کہتے ہیں, یعنی کہ بلٹ روڈ انیشیٹو, سب سے بڑی انویسٹمنٹ ہے. تو یہ جو انویسٹمنٹ ہے یہ چینی کر رہے ہیں, اور چینی اپنی شہریوں کے بارے میں بہت سینسٹیو ہے, بہت سینسٹیو ہے. لاسٹ ٹائم بھی جب یہ واقعہ ہوا تھا, چینی شہری جاں بحق ہوئے تھے, تو چین نے بہت اس بات کا برا منایا تھا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ کچھ عرصہ پہلے چینی ایک تھنک ٹینک ہے, وہ ان کا ایک وفد آیا ہوا تھا جس کا انٹرویو میں نے اس پروگرام میں بھی تھوڑا سا چلایا تھا. انہیں میں نے انٹرویو کیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ جی چین پاکستان سے اگر کسی بات پہ پریشان ہوتا ہے نا, تو وہ پاکستان جو اٹیک ہوتے ہیں نا ان کی وجہ سے پریشان, چینی شہریوں کے اوپر جو پاکستان میں اٹیک. ایسے ہی. تو اعزاز اس کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح ہمارا دشمن ہماری ترقی کے راستے روکنے کے لیے بیٹھا ہوتا ہے, اب انہیں لگ رہا ہے کہ شاید سی پیک کی چیزیں اگر دوبارہ موو ہوں گی, اور یہ ہائیڈل کے منصوبے خاص طور پہ پاکستان کے لیے بڑے اہم ہیں, جس طرح سے انرجی کا کرائسس ہے, قیمتیں بڑھ رہی ہیں, تو یہ شاید انہی منصوبوں کو کھٹائی میں ڈالنے کی کوشش ہے. اور اس کے اوپر ہمیں پورا فوکس کرنا چاہیے کہ کم از کم فول پروف سیکیورٹی ہم انہیں دیں, تاکہ ہماری ترقی کا راستہ جو ہے نا وہ روکنے کا خواب جو ہے وہ پورا نہ ہو سکے. بالکل. تو اعزاز آپ نے لاسٹ ایئر اسی مہینے میں 2023 مارچ میں ایک سٹوری کی تھی جس میں آپ نے بتایا تھا کہ آرمی چیف جو ہیں ان کا ڈیٹا بھی جو ہے وہ لیک ہوا تھا نادرا سے. اس کے بعد ایک JIT اس کے اوپر بنی تھی, اس وقت یہ خبریں بڑی ہائی لائٹ ہوئی تھیں. تو اب اس کے اوپر کوئی ڈیولپمنٹ ہے آپ کے پاس, کیا اس میں کچھ نکلا ہے, کیا ہو رہا ہے ابھی تک؟ آصف جی بالکل, پچھلے سال میں نے یہ خبر دی تھی کہ آرمی چیف کا ڈیٹا اور ان کی فیملی کا ڈیٹا جو ہے وہ لیک کیا گیا تھا. اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ ایک تحقیقات کے لیے بڑا مطالبہ ہوا تھا. پھر تحقیقات کے لیے ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم نگران دور حکومت میں, جو انوار کاکڑ تھے پرائم منسٹر, ان کے دور حکومت میں ایک JIT قائم کی گئی تھی. پھر انہی دنوں چیئرمین نادرا کی بھی تعیناتی ہوئی تھی, نئے افسر آئے ہیں, لیفٹیننٹ جنرل منیر جو ہیں وہ آئے, تو انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ جی اس کی نا تحقیقات کروائیں. تو اس کے اوپر ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم قائم ہوئی تھی. اس میں ISI کے ایک افسر تھے, کرنل صاحب تھے, اس میں MI کے ایک لیفٹیننٹ کرنل ہیں, پھر نادرا کے ایک بریگیڈیئر اور ایک اور ایکسپرٹ ہیں, ان کو شامل کیا گیا. تو اس ٹیم نے اپنی تحقیقات مکمل کر لی ہوئی ہیں. وزارت داخلہ میں اب رپورٹ آ گئی ہے. جو حیران کن انکشاف ہے نا اس میں, حیران کن انکشاف, کہ ہم تو یہ سمجھ رہے ڈیٹا لیک ہوا. ڈیٹا لیک نہیں, ڈیٹا چوری ہوا ہے. اچھا, یعنی یہاں سے کوئی لے کے گیا ہے, یہ تو آن لائن اس کے طریقہ کار ہوتے ہیں نا, اس کے یہ جو تحقیقات ان لوگوں نے کی ہے. پہلی بات تو یہ جو لوگ تحقیقات کر رہے ہیں, میں کہوں گا کہ انہوں نے بڑی محنت کی ہے,
اور دے شوڈ بی اپریشیٹڈ. اس تحقیقاتی ٹیم کا ہر رکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے کہ انہوں نے سال 2019 سے لے کر 2023 تک کے دورانیے میں نادرا کا پہلے تو انہوں نے سسٹم چیک کیا, ٹھیک ہے, پھر انہوں نے پتہ لگایا کہ نادرا کا ڈیٹا ایک ملتان میں وہاں سے چوری ہو رہا تھا, ملتان آفس سے چوری ہوتا تھا, پشاور سے, پھر کراچی کا بھی کچھ ان کو ملے, کچھ ڈیٹیلز انہوں نے بتائی, لیکن میجر چنک ہے نا وہ ادھر سے ہوا ہے. آصف جو اگلی بات ہے نا آپ سنیں گے تو حیران ہوں گے, 27 لاکھ لوگوں کا, شہریوں کا ڈیٹا چوری ہوا ہے. 27 لاکھ شہریوں کا, پاکستانی شہریوں کا. اور یہ وہ والا ڈیٹا ہے جو انہوں نے, جو ان کا کم و بیش ہے, یہ زیادہ بھی ہو سکتا ہے. اچھا, لیکن اسٹینڈنگ کمیٹیز میں اور ادھر ادھر تو یہی بتا دے ڈیٹا, کوئی ڈیٹا چوری نہیں ہوا. نہیں, یہ ڈیٹا گیا ہے. اور پھر اگلی بات سنیے, یہ ڈیٹا دبئی گیا ہے. اچھا, دبئی سے ارجنٹائن اور رومانیہ میں گیا اور وہاں سے یہ ڈیٹا چوری ہوا. آپ اندازہ کریے اس بات. اس کے پیچھے کوئی منظم نیٹ ورک ہے؟ پھر اس کے پیچھے نیٹ ورک جو ہے وہ یقینی طور پہ ہے. 2019 سے لے کر 2023 تک جن جگہوں پہ ڈیٹا چوری ہوتا رہا ہے ان کے تمام حکام کو انہوں نے رسپانسبل گردانا ہے. اعلیٰ جو افسران ہیں نادرا کے وہ رسپانسبل ٹھہرائے گئے ہیں. وزارت داخلہ اس کے اوپر بڑی سیریسلی غور کر رہی ہے, اور اگلے آئندہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اس کے اوپر اور بھی کام ہوگا. اور اس حوالے سے ابھی میں نے وہ جیسے کہتے ہیں نا ٹپ آف دی آئس برگ میں نے آپ کو بتائی ہے, یہ ٹپ آف دی آئس برگ ہے. جو آئس برگ ہے وہ بڑا ہے, تو ہم اس کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے اس کے اوپر کیا ہوا ہے. تو میرے خیال میں اعزاز, نادرا میں تو ڈیٹا ہمارا جو پڑا ہوتا ہے, دیکھیں اس میں فیملی ٹری بھی ہوتی ہے. اب جو سوال ہمارے سے ہیلپ لائن میں پوچھے جاتے ہیں, اگر ہم خود کال کریں, کیونکہ بینکوں نے تو کہا ہوا ہے ہم کال نہیں کرتے, وہ فراڈ چل رہا ہے, آپ کو پتہ ہی ہے. کال آتی ہے ہیلپ لائن سے اور وہ فراڈ ہوتا ہے, آپ سے کوائف لے کے وہ پیسے ودرا کر لیتے ہیں. لیکن اگر نادرا سے ہی ہمارا ڈیٹا چوری ہو جائے, جو ہماری والدہ کا نام ہے, پیدائش کا ضلع ہے, وہ ساری سیکرٹ معلومات ہیں جو پوچھنے کے بعد ہمیں ہمارے اکاؤنٹس تک ایکسیس دی جاتی ہے, آپ کی آن لائن تعلیم, ہوتی ہے. آپ کے پاس لائسنس کون تو سا یار ہے, یہ تو اس میں تو میرا خیال ہے اس پہ تو پراپر لیجسلیشن ہے, اس پہ تو ایگزامپل سیٹ ہونی چاہیے اور اس میں سخت پنشمنٹ ہونی چاہیے جو اس میں کے اندر ملوث ہوں. آصف مجھے لگتا ہے یہی ہے کہ سخت پنشمنٹ ہوگی. اس کی وجہ یہ ہے کہ نادرا کے جو موجودہ چیئرمین ہیں جنرل صاحب, وہ سنا ہے کہ وہ بڑے سیریس ہیں کہ ہم اس کو پنش دیں. لیکن میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ اس بات میں بہت زیادہ کیئرفل ہونا پڑے گا کہ کسی ایسے بندے کو سزا نہ مل جائے جو بے گناہ ہو. کیونکہ ہوتا یہ بھی ہے کہ بعض لوگ جو ہیں وہ انکوائری میں اپنی پسند ناپسند بھی ڈال دیتے ہوتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو جے آئی ٹی ہے, جے آئی ٹی والوں نے کوئی غلط انکوائری کی ہے, انہوں نے بالکل ٹھیک کام کیا ہے. لیکن آپ جب امپلیمنٹیشن فیز آتا ہے تو بعض اوقات پسند ناپسند بھی آ جاتی ہے. تو میرے خیال میں اس والے سے کیئرفل رہیں. تو میرے خیال میں اگر ایگزامپل سیٹ کریں گے, بڑے لوگوں کو ہاتھ ڈالیں گے, تو پھر میرے خیال میں نو بڈی کین اسٹاپ اٹ. بالکل ہونا چاہیے اعزاز. اور اب میرا خیال ہے کہ ای میلز جو ہیں, جو ہمیں کومنٹس کی ہیں, آصف میں تو کہوں گا کہ آپ کل بھی ہم نہیں کر سکے تھے اور بڑی لمبی ہمارا شو چلا گیا, تو اگر آپ جو انٹرسٹنگ کمنٹس ہیں وہ شیئر کر دیں تو بڑا اچھا ہو. جی, یہ شاہ صاحب اس طرح ہے کہ یہ یونس محمد صاحب ہیں اور انہوں نے ہمارے پروگرام کو تو اپریشیٹ کیا ہے, لیکن انہوں نے کہا ہے کہ آپ نے میڈلز والے معاملے میں جہاں ڈاکٹرز کا ذکر کیا ہے اور ان کی جمع مردی کا ذکر کیا ہے, تو آپ نے ہمارے جو پیرا میڈیکل سٹاف ہے اس کا ذکر نہیں کیا. ہمارا پیرا میڈیکل سٹاف بھی اسی جرت, اسی بہادری, اسی دلیری کے ساتھ اس وبا, اس خطرناک وبا کے دوران جان ہتھیلی پہ لے کے کام کرتا رہا. ہمارا صفائی والا عملہ بھی اسی طرح کام کرتا رہا. تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل یہ ہمارے سے غلطی ہوئی ہے, بالکل ہم اپریشیٹ کرتے ہیں. اور ان لوگوں کو بھی ایوارڈ ملنے چاہیے, اس صفائی والے کو بھی ایوارڈ ملنا چاہیے جو کرونا کی وبا میں جو ہے ہاسپٹل جاتا تھا, صفائی کرتا تھا. اور وہ کرونا کے علاوہ بھی ملنا چاہیے صفائی والوں کو. جی جی, اور کیونکہ پیرا وہ میڈیکل ہیروز ہیں. سٹاف, میں تو اس پینڈیمک کی بات کر رہا ہوں, اس کے تناظر میں بات کر رہا ہوں. اور اس کے علاوہ جو پیرا میڈیکل سٹاف ہے اس کی خدمات کسی طرح
किसी तरह डॉक्टर से कम नहीं है, और मैं समझता हूँ कि उनको भी ये अवार्ड्स मिलने चाहिए, और उनको अवार्ड्स अगर नहीं मिलते हैं तो ये भी उतनी बड़ी ज़्यादती है जितनी उन डॉक्टर्स को अवार्ड ना मिलना है। और मुझे लगता है कि हुकूमत इस हवाले से कोई पॉलिसी बनाएगी। और एक लास्ट जो एक तबसरा है वो, क्योंकि आपके और मेरे जो व्यू में डिफरेंस था आहद चीमा और गवर्नर पंजाब को लेके, जी ठीक बात। तो उस पर काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट किया था, लेकिन एक साहब ने लिखा है कि देखते हैं कि ये जोड़ी कब तक व्लॉग करती है। इन्हें इस बात का आइडिया नहीं है। और इनका एड्रेस जो है ना वो है, ईमेल आईडी जो है वो भी PB4148 है, इसमें कोई नाम मेंशन नहीं है। तो जो भी हमारे व्यूअर हैं उनको शायद ये मालूम नहीं है कि मैं और एजाज़ हमने सन 2000 में 25 साल पहले जर्नलिज्म का आगाज़ इकट्ठे किया था। सही बात है। एक ही इदारे में थे, और हमारे दरमियान अगर किसी मामले पे राय एक ना हो तो इसका ये कतई मतलब नहीं है कि हम आपस में नाराज़ हो जाएंगे या व्लॉग से उठेंगे। गो कि कोई भी प्रोग्राम है, कोई भी आपकी जॉब है, कोई भी आपका कारोबार है, वो उसका एक टाइम होता है उसके शुरू होने का भी, ख़त्म होने का भी। हाँ सही बात। लेकिन ऐसा नहीं है कि हम किसी बात पे हमारे दरमियान राय में डिफरेंस हो और हम उससे नाराज़ हो जाएं। तो मेरा ख्याल है आज के तो मैसेजेस यही थे जिन पे कुछ थोड़ा बहुत जवाब देना बनता था। और बाकी आज सेक्रेटरी दाखिला रिटायर हो गए हैं। जी हाँ। और अब नोटिफिकेशन नहीं आया कि आ गया है? नए सेक्रेटरी दाखिला का आज लास्ट डे था उनका। जी हाँ, नहीं नए का आ गया? नहीं, नए सेक्रेटरी दाखिला जो हैं वो आज रात या कल सुबह उनका नोटिफिकेशन होने की तवक्को है। और इनकी एक्सटेंशन हो सकती है? नहीं, जो 2 साल की पेंशन का कानून था वो अभी तक क्योंकि इन फील्ड नहीं है, तो अभी तक उस पर बात बढ़ी नहीं है, तो ये कंटिन्यू नहीं कर सकते। अब ये इनका ड्यू टू रिटायर आज था और लास्ट वर्किंग डे था, तो आज सेक्रेटरी दाखिला रिटायर हो गए। और अब नए सेक्रेटरी दाखिला ने का नोटिफिकेशन लाजमन कल तक होगा, तो देखते हैं कि कौन सेक्रेटरी दाखिला आते हैं और किसकी बात मानी जाती है। बिल्कुल ठीक है। आसिफ बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आपने प्रोग्राम देखा, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। हम आपको वक्तन फ़वक्तन अपडेट्स देते रहेंगे। प्रोग्राम के बारे में कमेंट्स का इजहार ज़रूर कीजिए, और अगर आपने हमें कोई मालूमात देनी है तो talkshop777@gmail.com पे दीजिए। थैंक यू।